नाज़रीन, होप सो यू ऑल आर डूइंग वेल। आज की इस वीडियो में हम बहुत ही जो अहम बातें हैं उसको डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लें और वीडियो के एंड तक देखिएगा ताकि आपको सारा माजरा समझ आ सके। आज हम दो इंतहाई अहम टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। ये इमरान खान की जो अडयाला जेल में केस की समाअत हुई उसके ऊपर बात करने वाले हैं, और अली अमीन गंडापुर के पेशावर इलेक्ट्री पर कब्जे की धमकी, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं कि उन्होंने क्या क्या बातें की। वो सारी की सारी बातें आज हम आपके सामने रखेंगे। अदालत के अंदर जो बातें की गई और अली अमीन गंडापुर की तरफ से जो बातें की गई वो सारी की सारी आपके सामने पेश करूंगी। वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। चैनल को सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर ले। आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस जो हैं वो मिलती रहेंगी और आप अच्छी अच्छी वीडियोस से फ़ायदा उठा सकेंगे। आगे बढ़ते हैं। अडयाला जेल में समाअत, बुशरा बीबी गुस्से में कमरे में दाखिल हुई, इमरान खान के साथ भी वो ना बैठी। ये सारा माजरा क्या था वो आपके सामने मैं पेश कर रही हूँ। दौरान समाअत बानी पीटीआई भी अपनी जगह से उठकर बुशरा बीबी के साथ रोस्टम पर खड़े हो गए और इन्होंने बुशरा बीबी को फैमिली कॉर्नर में चलने को कहा। अब बुशरा बीबी उनके साथ नहीं गई। बात क्या है, ये बात बताते हैं। अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान इमरान खान के लिए बुशरा बीबी शदीद गुस्से में दिखाई दे रही थी। अब पता नहीं उनको किस चीज़ का गुस्सा था, वो परेशान नजर आ रही थी, तो उनकी जो बीवी इंतहाई गुस्से में नजर आ रही थी, जबकि बानी पीटीआई भी कमरे अदालत में परेशान नजर आए। अडयाला जेल में बानी पीटीआई तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान साहब के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत हुई, जिस सिलसिले में बुशरा बीबी भी अदालत में पेश हुई। तो 190 मिलियन पाउंड की जो समाअत हुई जिस सिलसिले में बुशरा बीबी वहाँ पर पेश हुई, जबकि समाअत के दौरान बुशरा बीबी गुस्से में कमरे में अदालत में दाखिल हुई। बुशरा बीबी शोहर के पास जाने के बजाय अलग बैठी रही। वो कमरा अदालत में बानी पीटीआई की बहनों से भी ना मिली और यहाँ तक कि वो अपनी बेटियों से भी नहीं मिली। कमरा अदालत में दाखिल होने के थोड़ी देर बाद बुशरा बीबी भी गुस्से से रोस्टर पर गई और एहतसाब अदालत के जज पर अदम एतमाद कर लिया। अब बुशरा बीबी ने कहा कि पहले केसेस के जज पर एतमाद नहीं था, इस अदालत पर मैं अदम एतमाद कर रही हूँ। 15 मई को अडयाला जेल में समाअत भी थी, किसी ने मुझे बताया ही नहीं। अदालत की जानिब से बुशरा बीबी को बताया गया कि 15 मई की समाअत तो मुलतवी हुई थी। बुशरा बीबी ने कहा कि मैं इस केस में कैदी नहीं हूँ, नाइंसाफ़ी की वजह से इस जेल में हूँ। अब देखिए वो बेचारी के ऊपर जो नाइंसाफ़ियाँ हुई इसकी वजह से वो जेल के अंदर जो आ गई हैं। दौरान समाअत बानी पीटीआई भी अपनी जगह से उठकर बुशरा बीबी के साथ रोस्टम पर खड़े हो गए। उन्होंने बुशरा बीबी को फैमिली कॉर्नर में चलने को कहा। बुशरा बीबी बानी पीटीआई की बहनों के साथ बैठी और बेटियों से भी ना मिली। इन्होंने अलहदा कमरे के इंतजाम के बाद अपनी बेटियों से अलहदगी में मुलाकात की। समाअत के दौरान इमरान खान इब्तदा से आखिर तक परेशान नजर आए और वो कभी वकला, कभी रोस्टम, कभी बुशरा बीबी, कभी बहनों के पास जाते रहे। बुशरा बीबी और इमरान खान से 6 मरतबा सरगोशी में बातें कर रहे थे। वकला और बानी पीटीआई ने अदालत से बुशरा बीबी को कायल करने के लिए 3 मरतबा वक्त मांगा। अदालत ने वकला और बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर समाअत में 3 मरतबा वक्फा भी किया। बानी पीटीआई, वकला और बुशरा बीबी की तवील मशावरत के बाद अदम एतमाद वापस ले लिया गया। वकला ने समाअत 15 दिन बाद करने के बाद गुज़श्ता रोज़ जो अदालती नोटिस पर अदालत में दरख्वास्त जमा करवाई, जबकि 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की समाअत में आज किसी गवाह का जो बयान था वो रिकॉर्ड नहीं किया गया। बाज़ा अदालत ने केस की समाअत 22 मई तक मुलतवी कर दी। ये सारा माजरा था जो आज जो अडयाला जेल के अंदर जो अदालत लगाई गई थी, तो उसके ऊपर जो सारा जो रावलपिंडी के अंदर जो अदालत लगी थी, सारा माजरा मैंने आपके सामने रखा। और मज़ीद आपके साथ में शेयर करने वाली एक बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात आपके साथ शेयर करने वाली को अली अमीन गंडापुर ने धमकी दे दी है इलेक्ट्रिक वालों को कि अली अमीन गंडापुर ने वाजिबात और लोड शेडिंग का मसला हल करने के लिए वफाकी हुकूमत को 15 दिन का टाइम दे दिया कि जी 15 दिन का टाइम है। तुम लोगों के बाद उनको एक तरह की जो वार्निंग जारी कर दी है कि 15 दिन के बाद आप जो है मतलब कि मैं आप से बाहर हूँ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने वफाकी हुकूमत को सुबह के वाजिबात और लोड शेडिंग का मसला हल करने के लिए 15 दिन का वक्त दे दिया। सूबाई असम्बली में खिताब करते हुए अली अमीन गंडापुर ने कहा कि आपका जोर कश्मीर में देख लिया, कश्मीरियों के सामने एक दिन में हुकूमत की हवा निकल गई तो खैबर पख्तूनख्वा की आवाम निकल आई तो क्या हल होगा। देखिए अब कश्मीरियों ने क्या काम किया, उन्होंने तो 5 रुपये फ़ी यूनिट जो है बिजली करवा ली और 50 रुपये किलो आटा करवा लिया। उनकी तो क्या ही बात है। फिर उन्होंने ये जो है सारा का सारा काम, और देखे जब आवाम निकलती है तो जमहूरियत, ये देखे ये जो अक्सरियत की मानी जाती है आपको पता है, तो
وہاں پہ کیا ہوا، تو کشمیر جو ہے وہ انہوں نے احتجاج کیا، پروٹیسٹ کیا. آپ ہماری پلے لسٹ جا کے دیکھیں، وہاں ہم نے جو سارا ماجرا وہ ایکسپلین کیا ہوا کہ عوام کس طرح سے سڑکوں پہ نکلی. اس کے بعد جو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس تھا، اس کی بھی پوری کی پوری سماعت کی ڈیٹیل جو ہے وہ ساری کی ساری ہم نے اس پلے لسٹ کے اندر جو میں نے ڈسکرپشن کے اندر ڈالی ہے، وہ آپ جا کے سنیں، آپ کو سارے کی ساری جو ماجرا سمجھ آ جائے گا. ویڈیو کو آپ دیکھتے رہیے، لائک سبسکرائب اور شیئر کرتے رہیے. اور آگے بڑھتے ہیں. تو علی امین گنڈاپور نے کہا کہ جی جو کے پی کی حکومت جو ہے باہر نکل آئی تو آپ کا کیا حال ہوگا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ ملک کی بجلی آن اور آف کرنے کا بٹن خیبر پختونخوا کے پاس ہے، بیٹھے اور مسائل حل کرے ورنہ غیر ذمہ دار لفظ چھوٹا ہوگا. تو یہ سارا انہوں نے مسئلہ جو ہے کہا. تو علی امین گنڈاپور نے کہا کہ بات نہ سنی گئی تو خیبر پختونخوا میں وابٹا کے جو دفاتر ہیں ان کو ٹیک اوور کر کے دکھائیں گے. اپنے صوبے کے عوام کے لیے چور کا لفظ برداشت نہیں کریں گے. چور کون ہے دنیا جانتی ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہمیں اس سال کے 50 ارب روپے 2 مہینے میں چاہیے. صوبے کو جو ریگولر پیسہ دیا جاتا ہے اس میں بھی 300 ارب روپے کم ملے. علی امین گنڈاپور نے کہا کہ اگر حق مانگنا غیر ذمہ داری ہے تو میں غیر ذمہ دار ہی صحیح، بار بار درخواست نہیں کی جاتی، حق کے لیے آواز اٹھائیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ مجبور ہو کر بجلی لوڈ شیڈنگ پر اس حد تک جانا پڑ رہا ہے. تو یہ سارا جو ماجرا تھا سمجھ لے. علی امین گنڈاپور کے پشاور الیکٹرک جو پر قبضے کی دھمکی انہوں نے دے دی کہ ہم ان کو ٹیک اوور کر لیں گے. تو انہوں نے کیا کہا کہ اپنے ویڈیو بیان میں جو انہوں نے کہا علی امین گنڈاپور نے کل تک لوڈ شیڈنگ کم کرنے کی مہلت دے دی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ پیسکو کے چیف کے خیبر پختونخوا میں رہنا ہے تو ان کے طریقے سے چلنا ہوگا. اپنے بیان میں ان کا کہنا تھا کہ کل تک لوڈ شیڈنگ کم نہ ہوئی تو پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی پر قبضہ کر کے لوڈ شیڈنگ شیڈیول وہ خود بنائیں گے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ یہ وارننگ نہیں، ٹائم لائن ہے. ان کا صبح سستی بجلی بنا کر مہنگی خریدتا ہے. وفاق نے حق نہ دیا تو پھر سب دیکھیں گے کہ وہ حق کیسے لیتے ہیں. یہ دیکھیں کس طرح سے وہ اپنے حق لے رہے ہیں. اب عوام اسی طرح سے ہی اپنے حق حاصل کرے گی، سڑکوں پر نکل کر احتجاج کر کے یا پر اس طرح کی دھمکیاں دے کے وہ سارا کے سارا اپنا کام کروا لیں گی، اور اسی طرح سے ہی اپنا حق ملے گا میرے خیال میں. علی امین گنڈاپور کی بھی ویڈیو سنتے ہیں کہ انہوں نے کیا الفاظ کہے. چلیں دیکھیے ویڈیو پھر آگے بڑھتے ہیں. 40 روپے تھا کاروبار آپ کے سامنے ایسا کتنا چل رہا تھا. روزگار ماشاءاللہ روزگار کتنا چل رہا تھا. انڈسٹری چل رہی تھی. ڈالر کا کیا ریٹ تھا. آپ کے آنے کے بعد ہمیں آپ کہتے ہیں کہ ہم نالائق ہیں، ہم نااہل ہیں. یہ منہ زبانی کہنے سے نہیں بنتا. آپ کا کردار اور آپ کا ماضی بتاتا ہے. آپ ملک کو یہاں تک لے کے آئے. وہ پیسوں میں مجھے کچھ نہیں مل رہا، میں اتنے میں ہی بجلی دے رہا ہوں. اس کا بھی مجھے وہ والا اس حساب سے جو شیئر تھا وہ نہیں مل رہا. اب میں کہہ رہا ہوں کہ میرے صوبے میں آپ کا پیسہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، دینے تو آپ نے ہیں. میری بقول ان کے 120 ارب کی میری عوام جو ہے وہ بجلی کا بل ادا نہیں کر پاتی. چور کا لفظ میں برداشت نہیں کروں گا. چور کون ہے پورا پاکستان نہیں پوری دنیا جانتی ہے. دنیا کے ریکارڈ میں پڑا ہوا ہے. دنیا کے ریکارڈ میں بڑے لیکس آئے ہیں اور بڑی چیزیں آئی ہیں، ان میں لوگوں کے نام شامل ہیں کہ کس کس نے کتنے بنگلے بنائے، جائیدادیں خریدی، منی لانڈرنگ کی. وہ ریکارڈ موجود ہے. کئی لیکس موجود ہیں، ان میں نام آئے ہوئے ہیں جس کے بھی ہیں. اب اگر میں چاہتا ہوں کہ میں اس عوام کو ریلیف دیتا ہوں، ہم ریلیف کیا نہیں دے رہے؟ کیا ہم ریلیف نہیں دے رہے؟ احساس پروگرام کیا ہے؟ ریلیف ہے. BIS بھی کیا ہے؟ ریلیف ہے. ابھی ہم نے رمضان میں 10 ارب روپے دیا، ریلیف تھا. تو اگر میں ریلیف دیتا ہوں کہتا ہوں کٹوتی کر لو، تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اس کا مطلب ہے تمہاری بدماشی ہے کہ نہ پیسہ دیتے ہو، نہ کٹوتی کرتے ہو، نہ مجھے ریلیف دینے دیتے ہو، اور تم میری بجلیاں کاٹتے پھرو گے اور تم میرے صوبے میں یہاں پہ پھرو گے. ایسا نہیں ہے. کسی بلڈنگ میں جانا اپنی ذات کے لیے جاؤں گا تو بالکل جرم ہے. جب عوام کے لیے جاؤں گا یہ سب ساتھ جائیں گے. یہ جرم نہیں ہے، یہ حق ہے. یہ وابڈا کے آفس میرے صوبے میں ہے. اس صوبے کے اندر جو بندہ بیٹھے گا وہ اس صوبے کے لوگوں کی خدمت کرے گا، وہ اس صوبے کے ریلیف دلائے گا. نہیں دلا سکتا پھر میں ٹیک اوور بھی کر سکتا ہوں، پھر میں ظلم کرنے والوں پہ FIR بھی کر سکتا ہوں، میں ان کو اندر بھی ڈال سکتا ہوں، اور میں یہ آپ کو دکھاؤں گا. یہ غیر ذمہ داری ہے. میں غیر ذمہ داری ٹھیک ہوں. مجھے فخر ہے اس پہ. اس عوام نے ہمیں ووٹ اس لیے نہیں دیا
کہ ہم بیٹھ کے ذمہ دار بن کے اور اچھے اچھے بن کے جو ہے تعلقات بناتے پھریں. اس عوام نے ووٹ اس لیے دیا ہے کہ ہم نے ان کی جنگ لڑنی ہے, ان کے حق کی جنگ لڑنی ہے. میں یہاں سے فیڈرل گورنمنٹ کو پیغام دے رہا ہوں. کل پیسکو چیف سے جو میری بات ہوئی 22 گھنٹے کے شیڈیول سے 18 گھنٹے ہوگی, مجھے ابھی رپورٹ آ رہی ہے صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی. اور میں نے کل بھی اس میٹنگ میں کہا تھا, آئی جی صاحب بھی موجود تھے, چیف سیکرٹری صاحب بھی موجود تھے, کہ جھوٹ اور دھوکہ میں برداشت نہیں کروں گا. نہ میری تربیت یہ ہے اور نہ میری پارٹی کی یہ تربیت ہے. میں یہ برداشت نہیں کروں گا. 15 دن کا ٹائم ہے, اس ٹائم میں میرے ساتھ بیٹھو, مسئلے کو حل کرو. اور اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ جو میں نے یہ بات کی ہے کہ بٹن پھر میں آن آف کروں گا, تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گا کہ بٹن میرے ہاتھ میں اور یہ بٹن میں ہی آن آف کروں گا. کاٹ لو یہ پیسے نا, 120 ارب کاٹ لو. 120 ارب کاٹ کے تو مجھے 24 گھنٹے بجلی دینی چاہیے. پھر بھی میں کہتا ہوں کہ چلو 24 گھنٹے نہ دو, پاکستان کے حالات ٹھیک نہیں ہیں. تم غریب ہو, غریب اس ملک کو تم نے بنایا. پھر بھی میں کہتا ہوں کہ چلو رکھ لو 120 ارب رکھ لو, لیکن میری لوڈ شیڈنگ جن علاقوں میں 22 گھنٹے ہے یا 18 گھنٹے ہے وہاں 12 ہوگی, جو 12 ہے وہ 8 ہوگی, جو 8 ہے وہ 4 ہوگی, جو 4 ہے وہ 0 ہوگی. میرا پیسہ بنتا ہے اس کا 60 ارب. 60 ارب میری اس عوام کی وجہ سے میں آپ کو دیتا ہوں. اگر آپ کو بہت بھوک ہے یا آپ کے پیٹ ابھی تک نہیں بھرے, ملک کے لیے دینے کو تیار ہوں. اور پھر بھی آپ کہو کہ نہیں, پھر بھی آپ کو نہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمیں, وہ کہتے ہیں نا کہ سن آف لیسر گاڈ. ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. نہ آپ کے پاس مینڈیٹ ہے, نہ آپ کے ساتھ عوام ہے, نہ آپ کے ساتھ اخلاقی قوت ہے. خدا کی قسم اگر ہم نکل پڑے نا, ایک تو ہماری پارٹی کی تحریک ہے اور ایک یہ عوام کی تحریک ہے, اور باقی آپ کا زور بھی ہم نے دیکھ لیا ہے. کشمیر میں ایک دن میں آپ کی ہوا نکل گئی ہے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک, سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.